نزلہ زکام کی وجہ سے پریشان ہیں تو آپ پریشان ہونا چھوڑ دیں، کیونکہ میرے پاس موجود ہے شفائے حیرت سرپ۔ یہ نزلہ زکام، خشک و تر کھانسی پر بہت ہی مجرب المجرب ہے۔ حتیٰ کہ جن لوگوں کو دمہ ہو گیا ہو، سانس لینا مشکل ہو گیا ہو، خاص طور پر رات کو جب سونے کے لیے لیٹتے ہیں تو ان کو کھانسی اور سانس کا مسئلہ بہت زیادہ ہو جاتا ہو، تو یہ شفائے حیرت ایک بہت ہی زبردست جو ہے وہ آپ کو کھانسی نزلہ زکام سے ریلیف فراہم کرے گا۔ اگر آپ نے پہلے اسے استعمال کیا ہے تو کمنٹس میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور اگر آپ کو چاہیے ہو تو یہ ہمارے النور ہربل دواخانہ لورا سے آپ کو یہ مل سکتا ہے۔ یہ بچوں بڑوں کے لیے بہت ہی مفید ہے اور خالص دیسی جڑی بوٹیوں سے یہ تیار کرتا ہے، کسی قسم کا بھی کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ مزید تفصیل جو ہے وہ لیبل کے اوپر بھی موجود ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔